لکھ کلوں ثانی زہرا کی ثنا، بسم اللہ وحی و الہام کو تحریر ملا، بسم اللہ باقی نکتے سے ہر نکتہ ملا، بسم اللہ آج یہ راز زمانے کو بتا، بسم اللہ علم حیدر کا خلاصہ ہے علی کی بیٹی، دوسری نہج بلاغا ہے علی کی بیٹی، سلام بنت علی سلام یا